बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं प्रोग्राम क्रॉसिंग लाइंस और मैं हूं यासिर रशीद। नाज़रीन, साबिक वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान को अदालतों से रिलीफ तो मिल गया, मगर सवाल ये है कि क्या इस रिलीफ का कोई सियासी फायदा भी होगा। सुप्रीम कोर्ट ने साबिक वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान को 9 मई के 8 मुकदमात में जमानत दे दी है और ये फैसला चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान जस्टिस याई आफरीदी की क़यादत में 3 रुकनी बेंच ने सुनाया। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ इसे अपनी बड़ी फतह करार दे रही है। सोशल मीडिया पर विक्ट्री फॉर इमरान खान का हैशटैग टॉप ट्रेंड रहा है, मगर हकीकत यह है कि इमरान खान और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की क़यादत के सामने कानूनी और सियासी मुश्किलात का एक पहाड़ अब भी खड़ा है। जैसा कि बानी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की हमशीरा अलीमा खान के साहबजादों शेर शाह खान और शाहरेज खान को गिरफ्तार कर लिया गया। एसएसपी इन्वेस्टिगेशन ने कहा है कि दोनों को 9 मई के मुकदमात में गिरफ्तार किया गया। यूं एक तरफ पाकिस्तान तहरीके इंसाफ या उनके बानी को अदालतों से रिलीफ मिला, तो दूसरी तरफ इन गिरफ्तारियों ने यह वाजे कर दिया है कि 9 मई पाकिस्तान तहरीके इंसाफ के लिए एक डरावना ख्वाब ही रहेगा। यह ख्याल रहे कि लाहौर की इंसदाद दहशतगर्दी अदालत ने नवंबर 2024 में इमरान खान को 9 मई के इन्हीं मुकदमात में जमानत देने से इनकार कर दिया था। उनमें कोर कमांडर हाउस लाहौर पर हमले का केस भी शामिल था और ये मुकदमात एक तवील फहरिस्त का छोटा सा हिस्सा है। इमरान खान अगस्त 2023 से तोशाखाना केस में कैद हैं। वो अडियाला जेल में 190 मिलियन पाउंड करप्शन केस की सजा भी काट रहे हैं, जबकि साथ ही 9 मई के दीगर मुकदमात भी चल रहे हैं। इमरान खान के खिलाफ लाहौर में 9 मई के 12 मुकदमात दर्ज थे, जिनमें 4 पर पहले ही जमानत हो चुकी थी, जबकि 8 पर अब हुई है। रावलपिंडी में भी 12 ही मुकदमात थे, जबकि दीगर मुकदमात दीगर शहरों से थे, जिसमें फैसलाबाद और सरगोदा के केसेस थे। दीगर फैसलों में क्या ये फैसला मिसाल कायम कर पाएगा? नवंबर 2024 में लाहौर हाईकोर्ट में जमा करवाई गई एक रिपोर्ट के मुताबिक सिर्फ पंजाब में इमरान खान के खिलाफ 54 मुकदमात थे। दिसंबर में वजारत दाखिला ने इस्लामाबाद हाईकोर्ट को बताया कि इमरान खान के खिलाफ पंजाब में 99 और खैबर पख्तूनख्वा में 2 मुकदमात जेर समाअत हैं। वजारत दाखिला की रिपोर्ट के मुताबिक इस्लामाबाद में 74 केसेस जेर समाअत थे और FIA ने 7 और नैब ने 3 मुकदमात बताए थे। तोशाखाना फौजदारी केस की अपील अलग चल रही है। यूं मजमूई मुकदमात की तादाद देखें तो 186 बनती है। ये तादाद अपने आप में चौंका देने वाली है। कानूनी माहिरीन का कहना है कि चंद मुकदमात में जमानत का मतलब आज़ादी नहीं, बल्कि ये सिर्फ एक कानूनी हिकमत अमली का हिस्सा है। असल सवाल ये है कि क्या बाकी मुकदमात में भी इसी तरह रिलीफ मिल सकेगा या हर रिलीफ के बाद एक नया मुकदमा मुंतजर होगा? पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के अंदरूनी हल्के भी शकूक व शुबहात का इजहार कर रहे हैं। सियासी मंजरनामा भी कम पेचीदा दिखाई नहीं देता। मारूफ सहाफ़ी सुहेल वड़ाइच के कॉलम में यह तासुर दिया गया था कि माफी मांगने से सियासी मसालिहत का दरवाजा खुल सकता है। उस जुमले को कई लोग बराह रास्त इमरान खान और उनकी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से जोड़ते रहे, लेकिन DG ISPR ने इस तासुर को मुकम्मल तौर पर रद्द कर दिया। उन्होंने कहा कि 9 मई के जिम्मेदारों को कानून के मुताबिक जवाब देना होगा। यह सिर्फ फौज का मामला नहीं है, बल्कि पूरी कौम का मसला है। ये दो टोक मौक़िफ़ इस बात की निशानदही करता है कि रियासत अपने बयानिए के ऊपर डटी हुई है। 9 मई को एक सुर्ख लकीर समझा जा रहा है और इस लकीर को उबूर करने वालों के लिए नरमी के कोई आसार नजर नहीं आते। इन हालात में इमरान खान के लिए कानूनी रिलीफ को सियासी रिलीफ में बदलना आसान नहीं है। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के लिए एक और बड़ा धचका जुलाई 2025 में आया। इंसदाद दहशतगर्दी अदालत ने पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के 8 मरकजी रहनुमाओं को 10-10 साल कैद की सजा सुना दी। उनमें डॉक्टर यास्मीन राशिद, सेनेटर एजाज चौधरी, मियां महमूदुर रशीद और साबिक गवर्नर पंजाब उमर सरफराज चीमा भी शामिल थे। ये वो रहनुमा है जो पार्टी की तंजीमी और पार्लिमानी हिकमत अमली के बुनियादी सुतून समझे जाते थे। इन रहनुमाओं की गैर मौजूदगी ने पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की सियासी कुव्वत को नुमाया तौर पर महदूद कर दिया। इमरान खान के हक में जब भी कोई अदालती फैसला आता है तो पार्टी के कारकुन खुशियां मनाते हैं, लेकिन जमीनी हकायक क्या है? हकीकत यह है कि इस वक्त 3 बड़ी रुकावटें मौजूद हैं। पहली रुकावट कानूनी है। इमरान खान के खिलाफ दर्जनों मुकदमात बदस्तूर मौजूद हैं। एक जगह जमानत मिलने का मतलब ये नहीं कि दूसरी जगह भी आज़ादी मिल जाएगी। जब तक बड़े और संगीन मुकदमात में फैसला नहीं हो जाएगा, तब तक इमरान खान की रिहाई मुश्किल रहेगी। दूसरी रुकावट इदारा जाती है। DG ISPR का मौक़िफ़ वाज़ेह है कि 9 मई को एक ऐसा वाक़या समझा जा रहा है जिस पर कोई समझौता नहीं होगा। ये एक पॉलिसी सिग्नल है कि रियासत इस बयानिए से पीछे नहीं हटेगी। इसका मतलब है कि रिलीफ का दायरा महदूद ही रहेगा। तीसरी रुकावट सियासी है। पार्टी की स्ट्रीट पार कमजोर हो चुकी है। बड़े रहनुमा सजाओं के बाद मुतहर्रिक किरदार अदा नहीं कर सकते। कारकुन बार बार गिरफ्तारियों का सामना कर चुके हैं और एहतजाजी कॉल्स पर रियासत का रद्द अमल सख्त हो चुका है। तो इस मंजरनामे में
کس حد تک ریلیف ہے, کس حد تک مشکل ہے, آئندہ کا لاہ عمل کیا ہے, اس پورے میں بات کریں گے ایک شارٹ بریک کے بعد, اور ہمیں جوائن کریں گے وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا علی امین گنڈاپور صاحب. کہیں نہیں جائے گا, اسٹے ود اس. ویلکم بیک ناظرین. پاکستان تحریک انصاف کی موجودہ صورتحال, جس میں خان صاحب کے کیسز کے اندر ان کو ضمانت ملی اور دوسری طرف ان کے بھانجوں کی گرفتاری, پاکستان تحریک انصاف کی موجودہ جو حکمت عملی ہے, اس پورے منظرنامے پہ بات کریں گے. ہمیں جوائن کیا وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا علی امین گنڈاپور صاحب نے. گنڈاپور صاحب بہت شکریہ آپ کے وقت کا. گنڈاپور صاحب, ایک طرف دیکھیں تو پاکستان تحریک انصاف کے بانی خان صاحب کے جو کیس ہیں اس کے اندر ضمانتیں ملیں, 12 کیس تھے مجموعی طور پہ لاہور کے, 12 میں ضمانتیں ہیں. اے ٹو زی اگر دیکھا جائے جتنے بھی 9 کے ان کے اوپر کیسز ہیں سب میں ضمانتیں ہیں. دوسری طرف آپ بھانجوں کی صورتحال دیکھیں تو 2 بھانجے آج گرفتار کر لیا علیمہ خانم صاحبہ کے, جو 2 صاحبزادے ہیں, اور ایس ایس پی انویسٹیگیشن کہتے ہیں کہ ان کے اوپر بھی کیس وہی ہیں 9 والے. اب مجموعی طور پہ 3 بھانجے جو اس وقت حراست کے اندر ہیں. یہ ایک طرف ریلیف دکھائی دیتا ہے, دوسری طرف گھیرا تنگ ہوتا دکھائی دیتا ہے. یہ ہے کہ آپ کیا سمجھتے ہیں, ریلیف رفتہ رفتہ ملے گا, منظرنامہ بعد میں کلیئر ہوگا, یا پھر ریلیف ہے ہی نہیں, یہ گھیرا ہی تنگ ہو رہا ہے؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. پہلی بات تو یہ ہے کہ جہاں تک آپ ریلیف کی بات کر رہے ہیں, ریلیف نہیں کہیں گے اس کو. یہ تو میرٹ پہ کیس سنے نہیں جا رہے. عمران خان صاحب کے اوپر کوئی بھی ایسا کیس نہیں ہے جس پہ کسی طرح کی کوئی سزا بنتی ہے ان کی. یہ جو القادر کیس ہے یہ بھی ایک پورا ڈرامہ ہے ان کا, کوئی اس کی بیس نہیں ہے, کوئی اس پہ شواہد نہیں ہے, کیس بنتا ہی نہیں ہے. اسی طرح 190 ملین پاؤنڈ جو ہے وہ بھی اسی طرح کا ایک ڈگوسلا ہے, کچھ بھی نہیں بنتا اس کے اندر. اور فالوڈ بائی 9 مئی جو ہے وہ بھی آپ کے سامنے ہی ہے کہ 9 مئی جو ہے ویسے ہی ایک مفروضے کی بنیاد پر ایک جو ہوا ہے اس کے اوپر ہمارے پہ خامخواہ ڈالا جا رہا ہے اور خان صاحب کو اس پہ انوالو کیا جا رہا ہے. اب جہاں تک بات ہے ریلیف تو نہیں کہیں گے اس کو یہ ضرور کہیں گے کہ عدالتیں جب کیس سنیں گی اور عدالتیں جب کیس کو میرٹ پہ سنیں گی تو پھر یہ سارے کیسوں میں ریلیف نہیں بلکہ کیس ختم ہو کے اڑ جائیں گے. تو اب عدالتیں سن نہیں رہی اور آپ کے سامنے ہی پوزیشن چل رہی ہے, اور ہمیں پوری امید ہے کہ عدالتیں جو ہے وہ جب خود مختار ہو کے فیصلے کریں گی تو یہ سارے کیس کسی بنیاد پہ بنتے ہی نہیں ہیں اور ختم ہو جائیں گے. ساتھ ساتھ جو آپ بات کر رہے ہیں کہ جو اریسٹ کے اور لوگوں کے گھر چھاپے لگا کر اور جو اس طرح کی وکٹمائزیشن ہو رہی ہے, اس حوالے سے میں یہ کہوں گا کہ یہ تو ہمارے خلاف ایک پورا پری پلان پی ٹی آئی کو ختم کرنے کے لیے, تحریک انصاف کو ختم کرنے کے لیے پری پلان ایک کام چل رہا ہے. اور وہ شروع ہوا ہے جب عمران خان کی حکومت ختم کی گئی, اس وقت سے شروع ہوا اور اس کے بعد سے چل رہا ہے. اور پھر اس کے بعد 9 مئی کے بعد جس طریقے سے ہمارے لوگوں کو توڑا گیا, تشدد کیا گیا, اغوا کیا گیا, اریسٹ کیا گیا, جیلی پرچے کاٹے گئے, اور فالوڈ بائی 8 فروری کو ہمارا مینڈیٹ بھی چوری کر لیا گیا. اور اب وہی سسٹم چل رہا ہے کہ اس کے اندر جو بھی کوئی بات کرتا ہے, جو بھی کچھ کرتا ہے, حق کی بات کرتا ہے, تو اس کو پکڑ کے گرفتار کر لیتے ہیں یا اغوا کر لیتے ہیں, یا اس کے اوپر ایف آئی آر کاٹ کے جھوٹی سزائیں دیتے ہیں, یا لوگوں کو نااہل بھی کر رہے ہیں اسمبلی کی سیٹوں سے. تو یہ ایک فسطائیت ہے اور یہ جاری ہے, اور ہم اس کا مقابلہ کر رہے ہیں اور انشاءاللہ کرتے رہیں گے. اچھا علی امین گنڈاپور صاحب, ماضی قریب میں باتیں ہوتی رہیں کہ خان صاحب کو آفر کی جاتی رہی بنی گالہ منتقلی کے حوالے سے, اور کچھ باتیں آپ کی طرف ریفر کی گئیں کہ آپ کے تھرو وہ پیغامات پہنچائے گئے. یہ باتیں بہت تیزی کے ساتھ پھیلیں, آپ کی طرف سے اس کی کوئی تردید نہیں آئی. ایک تو اگر آپ اس پہ رسپونڈ کرنا چاہیں, اور دوسرا یہ کہ کیا اب بھی کوئی امکان ہے کہ کوئی بیچ کا راستہ نکل سکتا ہے, یا پھر جس طرح بقول آپ کہتے ہیں کہ عدالتی منظرنامے میں تو ریلیف مل ہی نہیں رہا, میرٹ پہ سنے ہی نہیں جا رہے, تو پھر ریلیف ملے گا کیسے, یا جدوجہد آگے بڑھے گی کیسے؟ جی, جہاں تک بات ہے کہ میرے حوالے سے کسی نے کوئی بات کی ہے کہ میں نے کوئی آفر دی ہے یا کسی طرح کی آفر دی ہے اس طرح کی, تو میں اپنا کسی بھی بات کا, اپنی کی ہوئی بات کا ذمہ داری لے سکتا ہوں. کسی اور کی ہوئی بات میرے حوالے سے نہ میں اس کو اون کرتا ہوں, نہ میں اس کی ذمہ داری لیتا ہوں. ہاں, یہ ضرور ہے کہ میں اپنی پوری کوشش کرتا ہوں, اور ایسا ایک دن بھی نہیں ہے, وہ اب سے نہیں کہ جب سے میں وزیر اعلیٰ بنا ہوں, پہلے دن سے جب سے اس پارٹی کی اس طرح کے معاملات بنے, میری پوری کوشش ہے کہ میں پارٹی کے لیے اپنا کردار ادا کروں اور پارٹی کے اور اپنے لوگوں کا مسئلہ حل کروں, اور میں اس میں پوری کوشش کر رہا ہوں. اور وزیر اعلیٰ بننے کے بعد میرا یہ فرض بنتا ہے کہ میں اپنے لیڈر عمران خان کے لیے, اپنی پارٹی کے لیے ہر اس فورم پہ, جس فورم کے اوپر میں بیٹھوں, میں اس پہ بات کروں اور اپنا موقف دوں, اور ان مسائل کو جو کہ صرف طریقہ انصاف نہیں بلکہ پاکستان افیکٹ ہو رہا ہے اس کے لیے اپنا کردار ادا کروں. تو معاملات کی بات ہوتی بھی ہے, معاملات کے اوپر معاملات بہتر ہونے کی طرف جا رہے ہوتے ہیں, پھر کسی بھی وجہ سے کوئی رکاوٹ بن جاتی ہے. تو یہ ایک ایسا ایک پروسیس ہے کہ میرے خیال میں بحیثیت وزیر اعلیٰ اور ایک ذمہ دار شخص کے میں ان باتوں کو اس طریقے سے نہ کر سکتا ہوں نہ مجھے کرنی چاہیے, کیونکہ ایسی کچھ چیزیں ہوتی ہیں اس کو ہم کہتے ہیں ڈسکشن. دیر از اے ڈفرنس بٹوین اے ڈسکشن اینڈ اے ڈیسیژن. تو ڈسکشن کا ذکر کر کے
اس کی بات کرنا, اس کے اوپر کوئی کمنٹ کرنا, اس کو لوگوں میں کرنا, میرے خیال میں یہ میں سمجھتا ہوں کہ ایک میچور کام نہیں ہوتا جب تک اس پہ ڈیسیجن نہ ہو. تو انشاءاللہ ہماری کوشش پوری جاری ہے اس کے اوپر کہ پاکستان جو ہے اپنے اس ٹریک پہ چلے کہ حقیقی جمہوریت ہو, قانون کی بالادستی ہو, آئین کی بالادستی ہو, اور ہمیں اپنا جو حق ہے عدالتوں سے ہمیں اپنا وہ حق ملے. جبکہ آپ کو پتہ ہے کہ 26 فروری کے بعد عدالتوں کو بھی ہتھکڑیاں لگا دی گئی ہیں, اور جس طریقے سے ملک میں ترامیم ہو رہی ہیں, جس طریقے سے اس ملک میں اقدامات ہو رہے ہیں, تو اس سے پاکستان کو نقصان ہو رہا ہے, اور ہمارے ساتھ تو پوری وکٹمائزیشن ہو رہی ہے ہماری پارٹی کے ساتھ. تو اس لیے اپنا کردار ہم ادا کر رہے ہیں, اور ہمیں پورا یقین ہے انشاءاللہ کہ وہ کہتے ہیں ہر اندھیری رات کے بعد پھر صبح ہوتی ہے انشاءاللہ. تو اس صبح کی امید پہ بحیثیت مسلمان بھی ہمارا ایمان ہے کہ ہم انشاءاللہ اس کے ساتھ مقابلہ کر رہے ہیں اپنے حق کے لیے. سر اگر مناسب سمجھیں تو اس پہ رسپونڈ کرنا چاہیں کہ کیا آپ جو اپنے تئیں اقدامات اٹھاتے ہیں ریاست کی بہتری کے لیے, ملک و قوم کی بہتری کے لیے, اور پارٹی کی بہتری کے لیے, اور اس سنگین صورتحال سے نکلنے کے لیے, کیا اس میں آپ کی تائید خان صاحب کی طرف سے کی جاتی ہے, یا پھر خان صاحب ان کاموں سے منع کرتے ہیں؟ دیکھیں جی, ایک چیز تو یہ ہے کہ خان صاحب نے بڑا کلیئرٹی سے کہا ہوا ہے, کچھ چیزیں انہوں نے بتائی ہوئی ہیں کہ کیا کرنا ہے اور کیا نہیں کرنا, اور ظاہری بات ہے بحیثیت عمران خان کے فالوورز ہمیں اس کی ہر بات کو فالو کرنا پڑتا ہے ایز اے لیڈر, کہ وہ ہمارا لیڈر ہے اور اس کا ہی جو فیصلہ ہے وہ بھی فیصلہ ہوگا. لیکن اس کے بیچ میں اگر میں اپنی طرف سے کوئی بھی کوشش کرتا ہوں اور کوئی بات کرتا ہوں اور کوئی کام کرتا ہوں اسی ہی ڈومین میں رہتے ہوئے جو کہ ہمیں بتائی گئی ہیں کہ ہم نے کیا کرنا ہے کیا نہیں کرنا اس حوالے سے, تو میرے خیال میں اس کے اوپر کوئی بھی پابندی کسی طرح کی نہیں ہے. اچھا گنڈاپور صاحب, اس وقت اگر مین ٹیئر لیڈرشپ دیکھیں, آپ سمجھتے ہیں کہ یہ صحیح طریقہ کار ہے, یہ صحیح سمت ہے سیاست کی کہ ایک دوسرے کے اوپر تانا زنی کرنا اور پھر پبلکلی اس کے اوپر باتیں کرنا اور اس پہ کامنٹس دینا؟ یعنی اکثر اوقات بات خیبر پختونخوا کی صورتحال کی ہوتی ہے, اکثر اوقات یہ ہوتی ہے کہ کون پارٹی کو چلا رہا ہے کون نہیں چلا رہا. آپ سمجھتے ہیں کہ اس سے پارٹی کو کہیں نہ کہیں پہ کوئی نقصان ضرور پہنچا ہے؟ میں تو بالکل کہتا ہوں کہ جتنا نقصان تحریک انصاف کو تحریک انصاف کے اپنے لوگوں نے دیا ہے, اور خان صاحب بھی ہمیشہ یہ بات کرتے رہے ہیں کہ جتنا نقصان تحریک انصاف کو تحریک انصاف کے اپنے لوگ دے رہے ہیں شاید باہر کے لوگ نہیں دے رہے. اور میں ہمیشہ اس کے اوپر اپنی آواز اٹھاتا ہوں کہ اپنے مقصد سے ہٹ کر جس کام پہ اپنے سیلف انٹرسٹ کے لیے, ویسٹرن انٹرسٹ کے لیے, اگر پارٹی میں کوئی بھی لیڈرشپ میں یا کوئی بھی نیچے لیول پر کوئی بھی ایسا کام کر رہا ہے جس سے پارٹی تقسیم ہو, پارٹی کو نقصان ہو, اور خان صاحب نے بارہا کہا ہے کہ یہ متحد ہونے کا وقت ہے اور اس سے گریز کیا جائے, لیکن پھر بھی لوگ کرتے ہیں. میرے خیال میں تو یہ کہہ سکتا ہوں اللہ ان کو ہدایت دے, اور کیا کہہ سکتا ہوں. اچھا گنڈاپور صاحب, ایک تو سب سے پہلے آپ سے اظہار افسوس بھی کہ خیبر پختونخوا جس مرحلے سے گزر رہا ہے اور جس طرح لوگوں نے وہاں پہ قسم پرسی کی صورتحال دیکھی اور اس کا سامنا کر رہے ہیں, اس پورے مرحلے میں وفاق نے کس حد تک تعاون کیا یہ سیلاب کی صورتحال؟ جی, پہلی بات تو یہ ہے کہ آپ کو معلوم ہونا چاہیے کہ جو گلوبل وارمنگ ہے اور جو کلائمیٹ چینج کے حوالے سے پاکستان جو ہے وہ اس حوالے سے جو ہے وہ الرٹ ہے, تھریٹ الرٹ میں پاکستان کا نام ہے اس کے اندر. ہمارے اس میں جو ہمارے جتنے بھی ہمارے گلیشیئر جو ہیں میلٹ ہو رہے ہیں, اس کے علاوہ جو ہمارے جو مونسون ہے بارشیں زیادہ ہونے کا جو ہمارے بارے میں جو پریڈکشنز ہیں, اور ساتھ ساتھ ہمارا اس کے علاوہ جو ہے کلاؤڈ برسٹ فالوڈ بائی ہمارا جو یہ ہیوی رین فال ہے, اور ہماری اربن بھی فلڈنگ جو ہے وہ اسی کا حصہ ہے. تو اس کے لیے ہم اپنے اقدامات انشاءاللہ پہلے سے اٹھا بھی رہے ہیں. اور ساتھ ساتھ جہاں تک بات ہے کہ فیڈرل گورنمنٹ یا پروونشل گورنمنٹ, تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ پہلی دفعہ انشاءاللہ ایز اے پروونشل گورنمنٹ ہم نے اتنے بڑے سانے کے بعد, کیونکہ یہ صرف یہ سیلاب نہیں تھا, اس سیلاب میں جس طریقے سے اوپر سے وہ کلاؤڈ برسٹ کے بعد اور لینڈ سلائڈ کے بعد جو کچھ ہمارے ضلعوں میں جس طریقے سے بڑے بڑے پتھر آئے اور اس طرح کے سالڈ ایک ریت اور مٹی کے تودے آئے, اور انہوں نے بالکل ہی پورے 12-15 فٹ پورے گاؤں کو, ہمارے پورے علاقوں کو جو ہے وہ لپیٹ میں لے لیا اور دھس گئے, اس کے اندر لوگ دب گئے. تو یہ بہت بڑا چیلنج تھا, لیکن الحمدللہ میرے خیال میں تمام ایڈمنسٹریشن نے, تمام محکموں نے بہترین طریقے سے ریسکیو آپریشن کیا, اور ہم اس کے بعد اب ریسٹوریشن اور ریہیبلیٹیشن کی طرف ہمارا کام فل تھروٹل جاری ہے انشاءاللہ. اور میں یقین دلاتا ہوں اس بات کا
کہ انشاءاللہ ہماری یہ کیپیسٹی بھی ہے اور ہم نے ثابت کیا ہے انشاءاللہ کہ ہم اپنے لوگوں کو مکمل طور پہ ان کے نقصانات کا بھی ازالہ کریں گے اور مکمل طور پر جو لوگوں کا انفرادی نقصان ہوا ہے اس کی بحالی بھی کریں گے، اور ساتھ ساتھ جو ہمارا سرکاری املاک کا اور سرکاری ہماری جتنے بھی ڈپارٹمنٹس کی اینٹیٹیز ہیں، انفراسٹرکچر ہے روڈز کا، یا ہمارے ہاسپٹلز ہیں، ہمارے بی ایچ یوز ہیں، ہمارے اسکولز ہیں، ہمارے اور ڈپارٹمنٹس کے ہر ڈپارٹمنٹ کے ہمارے جتنے بھی وہاں پر اینٹیٹیز ہیں ان کو بھی ہم جلد سے جلد انشاءاللہ بحال کرنے کے لیے پیسہ بھی ہم نے ریلیز کر دیا ہے۔ جہاں تک اب بات کریں فیڈرل گورنمنٹ کی یہ ذمہ داری ہے کہ فیڈرل گورنمنٹ جو ہے وہ اپنا کردار ادا کرے گی ایز اے فیڈرل گورنمنٹ کسی بھی صوبے میں۔ صحیح۔ تو میں سمجھتا ہوں کہ اب تک تو اس حوالے سے انہوں نے ہمیں کہا کہ جی ہم آپ کے ساتھ کھڑے ہیں، میں آپ کا شکریہ ادا کرتا ہوں اس بات پہ، لیکن میں اگر بتاؤں کہ فزیکلی جو ہے اس حوالے سے اب تک انہوں نے ایسے کوئی اقدامات نہیں اٹھائے، لیکن الحمدللہ ہمارے پاس اپنی کیپیسٹی ہے اور ہم انشاءاللہ اپنے اقدامات اٹھا رہے ہیں۔ ان کے اقدامات نہ اٹھانے سے ہمارے کسی طرح کے بھی ریسکیو آپریشن میں یا ریہیبلیٹیشن میں، ریسٹوریشن میں کوئی بھی کمی نہیں ہے۔ ہاں البتہ ان کو ایکسٹرا اقدامات اگر وہ اٹھائیں اور ہمارے ساتھ فل تعاون بھرپور طریقے سے کریں تو میرے خیال میں مزید بھی چیزیں بہتر ہو سکتی ہیں، اور بہتری کی گنجائش کا پتہ ہمیشہ ہوتی ہے، تو ہم ایکسپیکٹ کرتے ہیں کہ وہ بھی اپنا پورا کردار ادا کریں۔ ٹھیک ہے، ایک آخری سوال گنڈا پور صاحب، میں وہ پہلے کرنا چاہ رہا تھا لیکن اسکپ ہو گیا۔ خان صاحب کے صاحبزادے جو ہیں وہ پاکستان آنے کی باتیں بہت چلتی رہیں لیکن ابھی تک کوئی حقائق منظر عام پہ نہیں آ سکے، وہ کب آنے کے امکان ہیں اور سیاسی طور کے اوپر کیا وہ کسی تحریک کا حصہ بنیں گے؟ پہلی بات تو یہ ہے کہ میرا کوئی ڈائریکٹ رابطہ تو خان صاحب کے بچوں کے ساتھ ہے نہیں، اور باقی جو بھی ہے چیز ہے جو آتی ہے سامنے پارٹی کے تھرو آتی ہے یا ویسے آتی ہے، تو اس حوالے سے جو ہے جو باتیں آپ تک معلومات ہیں اتنی معلومات میرے پاس بھی ہے، لیکن اگر وہ آپ پاکستان آنا چاہیں جب بھی آنا چاہیں تو وہ ان کا ایک رائٹ ہے اور ان کو آنا چاہیے اور کوئی ان کو روک بھی نہیں سکتا۔ جہاں تک تحریک کی بات ہے کہ وہ تحریک کو لیڈ کریں گے یا نہیں کریں گے، وہ فیصلہ خان صاحب ہی کریں گے، اور جو بھی خان صاحب کا فیصلہ ہوگا ہمیں وہ قبول ہوگا۔ لیکن اس چیز کو اس چیز سے جوڑنا کہ وہ اگر آ رہے ہیں تو جس طریقے سے کچھ اس طرح کے امیچور قسم کے بیانات آئے ہیں فیڈرل گورنمنٹ نے کچھ لوگوں کی طرف سے جن کو اریسٹ کیا جائے گا، ان کے خلاف کوئی پرچے کاٹے جائیں گے، تو یہ میرے خیال میں نہایت ہی امیچور سٹیٹمنٹس ہیں اور جو نہیں ہونی چاہیے۔ تو باقی جب وہ انشاءاللہ آ جائیں گے پھر جو بھی آگے کا عمل ہوگا، جو بھی چیز ہوگی انشاءاللہ پھر آپ کے سامنے آ جائے گی۔ ٹھیک، بہت شکریہ چیف منسٹر خیبر پختونخوا علی امین صاحب اس حوالے سے اپنا وقت دینے کے لیے۔ ناظرین اسی ایشو پہ قانونی منظرنامے پہ بات کریں گے ایک شارٹ بریک کے بعد، کہیں نہیں جائے گا۔ بریک کے بعد خوش آمدید ناظرین، خان صاحب کے کیسز جو ہیں ان کے میرٹس کے اوپر بات کرتے ہیں کہ اس کے اثرات جو ہیں وہ دیگر کیسز کے اوپر کیا پڑیں گے، قانونی نقطہ نظر سے بات کی جائے گی، کہاں کہاں لوپ ہولز تھے اور آنے والے دنوں میں وہ لوپ ہولز کہاں کہاں پہ نمایاں ہوں گے، گریوینسز کیا ہیں اور امیدیں کیا لگی ہوئی ہیں، اور قانونی اعتبار سے اگر دیکھا جائے تو کیسز کا مستقبل کیا دکھائی دیتا ہے۔ اسی بارے میں بات کرنے کے لیے ہمیں جوائن کیا جمعیت علماء اسلام پہ کے سینئر رہنما سینیٹر کامران مرتضیٰ صاحب نے۔ کامران صاحب بہت شکریہ آپ کے وقت کا۔ ماہر قانون عابد زبیری صاحب بھی ہمارے ساتھ موجود ہیں۔ زبیری صاحب آپ کا بھی مشکور ہوں۔ زبیری صاحب سب سے پہلے میں آپ کی طرف آتا ہوں۔ ایک طرف دیکھیں خان صاحب کے 8 مقدمات کے اندر جو 9 مئی کے کیسز ہیں اس میں ضمانت ان کو ملتی ہے، 4 میں وہ پہلے ضمانت کے اوپر ہیں جو لاہور کے کیسز ہیں، اگر 12 ہی کیسز راولپنڈی کے دیکھیں ان میں بھی ضمانتیں ہیں، سرگودا فیصل آباد کے کیسز دیکھیں تو مبالغہ آرائی سے اگر کام نہیں لے رہا تو اس میں بھی ضمانتیں ہیں۔ تو کیا آپ سمجھتے ہیں کہ یہ انہیں پولیٹیکل بھی فائدہ دے سکتا ہے اور قانونی اعتبار سے بھی فائدہ دے سکتا ہے؟ ہاں، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ نہیں دیکھیں، ہمارے یہاں قانون کی تو بالادستی اب رہی نہیں ہے۔ 26ویں ترمیم، اب سینیٹر صاحب کامران ہمارے بڑے بھائی ہیں، کامران مرتضیٰ صاحب وہ بیٹھے وہ بتائیں گے 26ویں ترمیم انہوں نے پتہ نہیں اس میں شامل تھے کہ اس کے اندر کہ 26ویں ترمیم کا کیا اثر پڑا ہے جوڈیشری کے اوپر۔ دیکھیے یہ آپ کو جو کل بیل ہوئی ہے عمران خان صاحب کی ان کیسوں میں، اس سے کلیئر لگتا ہے کہ جو ہائی کورٹ کا فیصلہ تھا وہ بالکل غلط تھا۔ انہوں نے میرٹ پہ فیصلہ کر دیا اور کہا کہ یہ 2 اور شہادتیں وہ 3 جو انہوں نے پروسیکیوٹر نے کل دکھائی اور لاہور ہائی کورٹ نے اپنے حکم نامے میں ان کو پروڈیوس کیا ہے، اس کو کہ وہ چور پولیس والے تھے، وہ بھیس بدل کے موجود تھے، اور انہوں نے سنا کہ عمران خان صاحب نے کہا اگر میں گرفتار ہو جاؤں تو آپ جلاؤ گھیراؤ کرنا فوجی تنصیبات کا اور فوجی چیزوں پہ حملہ کرنا۔ تو یہ اگر یہی ان کی شہادتیں ہیں تو پھر میرے خیال سے اس پہ کیس تو بنتا نہیں 9 مئی کا ان کے خلاف، اور میرٹس کے اوپر یہ جو اگر یہی ایویڈنس وہ پروڈیوس کریں گے، کیونکہ دیکھیے بیل کے اوپر صرف میرٹس نہیں دیکھے جاتے، اس میں ٹینٹیٹیو دیکھا جاتا ہے کہ فردر انکوائری کی ضرورت ہے یا نہیں، یا اس پروسیکیوشن دکھانے میں ناکام ہوئی ہے کہ اس کے پاس اتنی شواہد موجود ہیں کہ یہ کیس کو بیل نہیں ملنی چاہیے آدمی کو۔ لیکن آپ نے دیکھا سپریم ہائی کورٹ نے تو کہا کہ جی اس نے میرٹ پہ فیصلہ کر دیا کہ جی ہم نے ان 3 شہادتوں کو دیکھا، انہوں نے پولی گراف ٹیسٹ کو منع کر دیا، تو
जब इससे साबित हो गई कि क्रिमिनल कॉन्स्पिरेसी इमरान खान साहब ने की, हैंस उनको बेल हम नहीं दे रहे। तो आप देखिए, या तो मेरिट पे फैसला कर दिया, तो फिर ट्रायल कोर्ट के लिए छोड़ा गया। ये बात सुप्रीम कोर्ट ने कही कि देखिए आप मेरिट पे फैसला गलत किया, आपने नहीं कर सकते थे। दूसरी बात, रूल ऑफ कंसिस्टेंसी के, और लोगों को 9 मई के मुकदमात में सुप्रीम कोर्ट हाई कोर्ट बेल दे चुकी है, तो वही उसूल इन पे भी लागू होना चाहिए था इमरान खान साहब पे। आपने उस पर क्यों उनको नहीं किया? इसका जवाब प्रोसिक्यूटर जो थे वो नहीं दे सके। और दूसरी तीसरी बात, जो एक बात जो उन्होंने सलमान सफदर साहब ने की, जो वकील थे, उन्होंने बात की कि देखे जो महमूद रशीद साहब थे, उनके केस में तो जो ट्रायल है वो शुरू भी हो गया है, इमरान खान साहब के केस में तो चालान भी पेश नहीं हुआ अभी। तो इन चीजों को मद्देनजर रखते हुए सुप्रीम कोर्ट ने उनको बेल दी। अब इसका पॉलिटिकल फायदा होगा या नहीं, मैं तो समझता हूं कि देखिए इसमें जो फायदा हो रहा है, बेल तो उनको मिल गई, लेकिन एक्चुअली वो 190 मिलियन पाउंड के केस में सजा याफ्ता है। जब तक वो हाई कोर्ट उठाती नहीं, उस केस को सस्पेंड नहीं करती हो, तो वो जजमेंट सस्पेंड नहीं करती, तो वो जेल में ही रहेंगे। लेकिन मेरा यकीन है कि वो उनको किसी और केस में गिरफ्तार कर। देखिए, अब ये 2 भांजे थे कि हमारा कोई एथलीट है पाकिस्तान का रिनाउंड, उन दोनों भांजों को कल अरेस्ट किया 9 मई के केस में, जो 2023 में हुए थे। तो ये पूरे उस खानदान पे हमला है, और ये रियासती हमला उनके खानदान पे हो रहा है। ये भूल जाए, ये जो लोग कर रहे हैं ना कि वक्त बदलता है, एक सा नहीं रहता। कि आज आप समझ रहे हैं कि आपके हाथ में ताकत है और आप उसका बेदरग आपने अदालतों को दबा दिया 26वीं तरमीम करके, तो आपके साथ ये आइंदा नहीं हो सकता। हिस्ट्री रिपीट्स इटसेल्फ, और आप गुजर चुके हैं, आपके लोग, आपके लीडरान इन चीजों से, लेकिन फिर भी आपने अपनी तारीख से सबक नहीं हासिल किया। तो वक्ती तौर पर ये आप समझते हैं कामयाबी हो रही है, तो ये कानून को आपने दबा के, आइन को, जिस इंसाफ को आप दबा रहे हैं, एक वक्त आपका आएगा जब आपको इंसाफ की जरूरत होगी, तो यही अदालतें आपको इंसाफ नहीं दे रही होगी। ठीक, जुबैरी साहब मैं आपकी तरफ आता हूँ। कामरान मुर्तज़ा साहब, जिस तरह कल अगर देखा जाए पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की लीडरशिप जो थी, वो ये बात कर रही थी कि इन्हीं केसेस का फैसले का असर जो है वो दीगर अफराद के केसेस के ऊपर पड़ेगा। लेकिन यहाँ पे बुनियादी सवाल ये है कि क्या खान साहब का केस या उसके मेरिट्स और दीगर रहनुमाओं का जो केस था और उसके मेरिट्स ये यकसा हैं? क्योंकि खान साहब उस वक्त गिरफ्तार थे और उनकी गिरफ्तारी के वक्त में ये तमाम वाकया रूनमा होता है। तो क्या खान साहब के केस और दीगर केसेस को अलग-अलग रख के देखा जाएगा, या फिर आप समझते हैं कि इसका असर कहीं ना कहीं पे उन केसेस पे भी पड़ेगा? इसको क्रिमिनल केस है, इसको 2-3 हिस्सों में आप तकसीम कर लीजिए। क्रिमिनल केस में अगर एक केस में एक से ज्यादा मुलजिम भी हो, तो हर एक के लिए जो है वो जो एविडेंस है उसको अलग अलग से देखा जाता है। ठीक, एक बात तो ये ठीक। दूसरी बात ये कि एडमिटेडली इसमें खान साहब जो है उस वक्त मौजूद तो नहीं थे। उनके खिलाफ एक एविडेंस है जो जिसको वो एविडेंस कह रहे हैं, वो ये कि वो एक मीटिंग थी, और वो मीटिंग जो है ना वो कोई ओवरहेयर कर रहा था पुलिस वाला, और वो अंदर दाखिल होके बेस बदल किया, और ये 50-55 लोग बैठे थे, और उस दिन 7 तारीख थी। अच्छा, 7 तारीख को अगर फर्ज कर लीजिए कि आप, जुबैरी साहब, मैं, कोई और दोस्त, हम में से कोई खुदा न खास्ता इस तरह की हरकत कर रहा है, तो उसमें 7 और 9 में 48 घंटे तो कम से कम आ गए ना जी। 48 घंटे में जाके उसने कहीं रिपोर्ट दर्ज करवाई होगी, कहीं इन्फॉर्म किया होगा कि इमरान खान साहब और उनकी पार्टी ये करने जा रही है, और उसके लिए रोकने के लिए भी कोई बंदोबस्त हो सकता था। तो वो कोई रोकने का बंदोबस्त जो है ना इन 48 घंटों में किसी ने नहीं किया। इतना अहम जो है ना, इतनी बड़ी कॉन्स्पिरेसी हो रही थी, और वो जो है ना इसकी रोकने का कोई जो है ना वो 48 कामरान साहब, आप ये सर नया नुक्ता निकाल रहे हैं, या इस नुक्ते पे आप समझते हैं कि बहस हो चुकी होगी? मुझे नहीं पता कि बहस हुई है या नहीं हुई है, क्योंकि इतनी ये, मगर मेरे ख्याल में तो ये बड़ी अजीब सी बात है ना। इस बात पे तो मैं तो इस बात पे इसमें हैरान हूँ। इस केस में ये 9 मई का वाकया बहुत बड़ा वाकया था, और बहुत बड़े वाकये में अगर प्रोसिक्यूशन का, मैं क्रिमिनल केस का जो है ना वो बात को अलग रखता हूँ, और किसी वाकये के होने या ना होने को अलग रखता हूँ। अब क्रिमिनल केस बनाते हैं, उसका एक स्टैंडर्ड होता है एविडेंस का, और उसमें कन्विक्शन के लिए वो स्टैंडर्ड जो है ना वो मीट विद करना होता है। अब ये स्टैंडर्ड जो है ना वो आपके पास एविडेंस का ये है, आपने किसी को क्रिमिनल केस में सजा देनी है, और प्रोसिक्यूशन इस स्टैंडर्ड की एविडेंस जो है ना इतने बड़े केस में, जो कि वाकये के लिहाज से बहुत बड़ा वाकया है, वो ये एविडेंस जो है ना कलेक्ट करती है। आपका प्रूडेंट माइंड जो है ये बात मानता है कि 48 घंटे पहले आपको चले, आप 1 मिनट के लिए वो पुलिस वाले बन जाए, आपको पता चल गया, और आपने जाहिर है आपको पता चलाने के लिए वहां भिजवाया गया होगा। पता चलने के बाद वो 48 घंटे आप जो है ना इलामा इकबाल की तरह सोचते रहे, तो ये बड़ी अजीब सी बात नहीं होगी उस पर कि कोई इसने कोई इतना बड़ा ख्वाब तो देखना नहीं था इलामा साहब की तरह।
تو پھر وہ واقعہ ہونے دیا گیا. اس واقعے کے نتیجے میں کیجولیٹیز بھی ہوئیں, کوئٹہ میں اسپیشلی ہوئی, باقی جگہوں پہ تو اتنے کوئی میرا خیال ہے نہیں ہوا تھا, مگر توڑ پھوڑ یا کوئی اور مجھے نہیں پتا کہ کوئی زخمی ہوا, مگر یہاں پہ ہوتیدگیاں بھی ہوئی تھیں ایک دو. تو یہ واقعہ اگر کسی کو پتا ہو تو ممکن نہیں ہے اس ایویڈنس کے ساتھ جو ہے, میں تو خود جو نا سوچ میں پڑ جاؤں گا کہ یار یہ ایسا ہو سکتا ہے کہ اتنا بڑا واقعہ ہونے جا رہا ہے اور سرکار جو ہے اس کے بعد جو نا وہ ہونے دے. تو یہ ایک اہم نقطہ ہے جو آپ نے بیچ میں اٹھایا ہے. اب اس کے اوپر بحث و مباحثہ ہوا یا دلائل رد دلائل کے اوپر اس پہ بات ہوئی, یہ ایک اہم نقطہ ہے. زبیری صاحب, مختلف مواقعوں کے اوپر آپ سے جب گفت و شنید ہوتی رہی ہے اس معاملے کے اوپر, تو 26ویں آئینی ترمیم کے بعد بالخصوص آپ نے یہ بات کی کہ اب نظام جو ہے وہ کلی طور پہ تبدیل ہو چکا, اب عدالت سے انصاف کی توقع نہیں کی جا سکتی. مان لیا ایک لمحے کو مان لیں کہ بہت سے مقدمات ہیں, سینکڑوں مقدمات کے اندر ضمانتیں نہیں ہو رہی, لیکن پھر ان 8 مقدمات میں, اور وہ بھی اس کیس کے اندر کہ جس کو ٹرینڈ سیٹ بنا کے دیگر کیسز بنائے گئے, اس میں ضمانتوں کی منطق پھر آپ کیا دیکھتے ہیں؟ دیکھیے ہمارے سسٹم جتنا ہی آپ دیکھیں, کبھی مارشل لاء کے زمانہ ہو, کوئی بھی زمانہ ہو, عدالتیں کام کرتی رہیں. آپ پتہ ہے ملٹری کورٹس ہوا کرتے تھے ضیاء الحق صاحب کے زمانے میں, اس کے اندر تو آپ ہائی کورٹ سپریم کورٹ میں ان کے آرڈرز چیلنج بھی نہیں کر سکتے تھے. تو دیکھیے پھر بھی ہماری عدالتوں نے انصاف دیا ڈسپائٹ دا فیکٹ. دیکھیے اب کیا سچویشن ہے کہ یا کانسٹیٹیوشنل بینچ بنا دی گئی ہے, اور جتنے سپریم کورٹ کے فیصلے بڑے بڑے فیصلے تھے, ریزرو سیٹس کا ہو گیا, ملٹری کورٹس کا ہو گیا, یا اور کوئی فیصلے, وہ سب اسی کانسٹیٹیوشنل بینچ نے اوور رول کر دیا, ان کو سیٹ اسائڈ کر دیا. اور 26ویں آئینی ترمیم کو چیلنج کا جو مقدمے ہیں آج تک وہ کولڈ سٹوریج میں رکھے ہوئے ہیں, وہ آج تک سنے نہیں گئے. اب کیا سنے جائیں گے؟ اب تو 27ویں ترمیم کی باز گشت ہو رہی ہے. تو دیکھیے میں سمجھتا ہوں کہ آئین کو پوری طرح سے توڑ دیا گیا ہے. میں سمجھتا ہوں آئین کو توڑا گیا ہے 26ویں آئینی ترمیم کا. یہ لوگ بات کرتے ہیں کہ جی ہم لوگ ہم پارلیمنٹ ہیں, ہم کچھ بھی کر سکتے ہیں, تو ہم پارلیمنٹ ہے, ہم کچھ بھی کر سکتے ہیں. تو اس کا یہ مطلب تھوڑی ہوتا ہے کہ آپ بیسک سٹرکچر جو ہے آئین کا توڑ دیا, کہ اس کو خراب کر دیں, کہ آپ ایگزیکٹو کو پوری اوپر اس کو بٹھا دیں ہائی کورٹ سپریم کورٹ کے اوپر, کہ جی اب وہی بینچز بنائیں گے. کیونکہ دیکھیے میں اور آپ جو ہوتے ہیں مقدمہ ہمارا زیادہ تر سرکار پٹیشنز جو ہوتی ہے, کانسٹیٹیوشن پٹیشن, وہ سرکار کے خلاف ہوتی ہے, ان کے آرڈرز یا ان کے کسی اس پہ یا کانسٹیٹیوشن کے انٹرپریٹیشن پہ. اب وہ کہتے ہیں کہ جی جو ہم بینچ بنائیں گے, جو کانسٹیٹیوشنل بینچ, جو جوڈیشل کمیشن بنائے گا, جس میں انہی کی اکثریت ہے, ان کے حواریوں کی, تو وہ آپ دیکھیں کہ اس کے اندر اپنی مرضی کی بینچ بنا کے وہ کیسز کا پھر کیا فیصلہ ہوگا. دیکھیے انصاف ملنا چاہیے. اب دیکھیں اب 9 مئی کے کیس کو ایسا وہ ایشو بنایا ہوا ہے, ٹھیک ہے 9 مئی کے کیس میں اصل جو لوگ تھے ان کو سزا دینی ہے, لیکن ایک آدمی کو یا ایک جماعت کو یا ان کے لیڈران کو آپ نے ان کو کہا کہ جی یہ وہ شامل تھے. اب بتائیے اگر یہ 3 شہادتیں جو پروسیکیوٹر نے اس کیس میں دی لا کے, اگر یہی ان کے پاس شہادتیں, کامران مرتضیٰ ہمارے بڑے بھائی ہیں, اتنے بڑے لائر ہیں, ان سے پوچھے کیا اس کے بیسس پہ ان کو, اگر یہ ٹرائل کورٹ میں جائے گا, نیچی وہاں جرا ہوتی ہے سب کو, اس کی بیسس پہ کیا ان کو سزا ہو سکتی ہے کسی آدمی کو, کہ جی اس نے 4 تاریخ کو اس نے چکری میں سنا, ان کو کرتے, اور 4 سے پھر 9 تاریخ تک 5 دن تک وہ آدمی نے سنا, تو اس نے کسی کو بتایا نہیں کہ عمران خان صاحب نے چکری راولپنڈی کے اندر ایک سازش کی ہے کہ یہ ہم حملہ کریں گے فوجی تنصیبات پہ, اور اس کو روکا کیوں نہیں کیا, اس کی انویسٹیگیشن ہونی چاہیے. کیا یہ فوجی حکام کو پتا لگا تھا کہ اس آدمی نے, جو افضل تھا ASI, اس نے یہ بات کہی تھی. پھر دوسرا جو آدمی پھر کہتا ہے 7 تاریخ کو سنا گیا, اب 7 بھی 2 دن پہلے تھے, اور 9 کو سنا گیا. یہ آپ دیکھیں یہ لاہور ہائی کورٹ کے اندر یہ تینوں چیزیں مینشنڈ ہے, اور اس کے بیسس پہ لاہور ہائی کورٹ کہتا ہے کہ کیونکہ یہ 3 تاریخوں کو اس آدمی نے کہہ دیا پولیس والے نے کہ سازش ہوئی تھی, اس لیے ہم بیل ریجیکٹ کرتے ہیں. تو یہ دیکھیں اگر اتنے دن پہلے پتہ لگ گیا تو جو کامران بھائی کہہ رہے تھے, تو پھر انہوں نے ایکشن کیوں نہیں لیا, روکنے کی کوشش نہیں کی کہ جی آپ یہ جرم نہ ہو اور ہماری فوجی تنصیبات پہ یا یادگاروں پہ حملہ نہ ہو. جو صحیح. زبیری صاحب رسپونڈ کرنا چاہ رہے ہیں کامران مرتضیٰ صاحب. کامران صاحب کیا کہنا چاہ رہے ہیں آپ اس پہ؟ اس میں یہ زبیری صاحب نے دوسری دفعہ اس کو 26 امینڈمنٹ کے ساتھ جوڑ دیا. میں کسی دن زبیری صاحب کے ساتھ 26 امینڈمنٹ کے ساتھ بیٹھ کے ان سے سیکھنا چاہوں گا کہ اس میں کون کون سی بات بری ہے. پیپر پہ یہ مطلب یہ بڑا آسان ہوتا ہے ویسے کہہ دینا کہ اس سے جو نا عدالتوں کو جو نا وہ اختیارات جو ہے نا اس میں سارا جو نا اس کو غلط کر دیا, غلط ملت کر دیا. مگر اس کا میں وہ برائیاں جو ہے نا وہ جاننا چاہوں گا
किसी दिन उनके साथ बैठ के उनके साथ जो है ना इसको रख के और ताकि वो पिन पॉइंट जुबैरी साहब इस प्लेटफॉर्म पे भी जवाब दे सकते हैं अगर देना चाहें तो। वो मेरे साथ बैठे और बताएं कि इसमें कौन कौन सी बात जो है ना वो ऐसी है जिसके ऊपर एतराज हो सकता है, या जिसको इवन रिवर्स करके या रिवर्सल के लिए कोई अमेंडमेंट ला के उससे मुल्क को फायदा पहुंचाया जा सकता है। ये कॉन्स्टिट्यूशनल बेंच की जहाँ तक बात है, ये उसमें जुबैरी साहब को मैं एक चीज याद दिलाना चाहूंगा कि जिस वक्त ये कॉन्स्टिट्यूशन अमेंडमेंट आई थी 26, और ये उनका ये ख्याल ये था कि ये रातों रात मंजूर हो जाएगी। ये 5 हफ्ते जो है ना ये इसको हमने प्रोलॉन्ग किया था। एक वकील 7 बार नहीं निकला था हमारे साथ। हम 5 हफ्ते जिस प्रेशर में थे वो मुझे याद भी है और सब कुछ मालूम भी है। और एक कोई जर्नलिस्ट नहीं निकला था, इंटेलिजेंशिया कोई भी जो है ना हमारे साथ नहीं आया था कि। और ये जो कॉन्स्टिट्यूशनल बेंच की बात है, कॉन्स्टिट्यूशनल कोर्ट की बात जो है वो सीओडी में हुई है, और उसमें जो है वो इमरान खान की पार्टी ने भी बाद में शायद एग्री किया था सीओडी के बाद किसी और स्टेज पे आके, लेटर स्टेज के ऊपर आके। और हर चीज में जो है वो पीटीआई को और बाकी दूसरे दोस्तों को हमने शरीक रखा, और चीजों को हम आहिस्ता आहिस्ता पब्लिक करते रहे। कोई तो आएगा हमारे साथ हमारी रेस्क्यू को, कोई हमें बताएगा कि इसमें क्या गलत है क्या दुरुस्त है, और कोई वैसे जो है ना इसको रेजिस्ट करने आएगा। कामरान साहब इससे मैं बाद नजर में एक नतीजा निकालूं तो वो ये भी निकलता है कि इसका मतलब ये है कि फिर 27वीं तरमीम भी आ ही रही है, तो हम ठीक कर रहे हैं। मैंने कहा फिर सर 27वीं तरमीम भी आ ही रही है जी। मैंने कहा सर इससे अगर कोई नतीजा निकालें तो फिर ये समझें कि 27वीं तरमीम भी आ ही रही है। नहीं, 27वीं तरमीम तो आएगी 18वीं तरमीम को पीछे करने के लिए। हाँ, 27वीं से गवर्नमेंट खुद इंकारी है, मगर उसमें अपना इस हवाले से ये प्राइवेट अमेंडमेंट तो हो सकती है ना कि अगर इसको ठीक करना हो, इसमें कोई गलतियां हो, अगर कोई बैलेंस आउट हो गया हो, फर्ज कर लीजिए कि वो बैलेंस चला गया जजों से। जिस वक्त हम कहते थे कि जजों ने जो है ना अपने चैम्बर्स के लोगों को लाना शुरू कर दिया, हमने पार्लियामान के लोग लाए। पार्लियामान के लोग अगर उससे भी बुरे साबित हों तो फिर किधर से लाएं? आसमान से तो लोग नहीं आएंगे, फरिश्ते तो नहीं आएंगे यहाँ पे कि वो आके बैठ के फैसला करेंगे। हम में से आप किसी दोस्त ने आना है, और उस दोस्त ने आके फिर उसके बाद उसमें अगर ईमानदारी से नहीं वो कर सकता या उस तरह से प्रॉपरली गेज नहीं कर पाता ईमानदारी, तो ये आपके पास इसका कोई पैमाना नहीं है। मगर अगर वो उन लोगों को गेज नहीं कर सकता जिनको जजेस बनाना है, तो यकीनन ये फिर नक्श जो है ना, ये मेरा और आपका है ना, ये इसमें पहले जजेस ये काम करते थे, उसके बाद हमने पार्लियामान वालों ने ये काम शुरू कर दिया। जी जुबैरी साहब क्या रिस्पॉन्ड करना चाहते हैं सर? देखिए, मैं 26वीं तरमीम के आइन से, देखिए आप बिल्कुल बजा फरमाया कामरान भाई ने कि उसमें बिल्कुल जजेस की एक मोनोपोली थी। लेकिन आपको याद होगा कामरान भाई कि मिलिट्री कोर्ट्स का जो केस था 2015 वाला डिस्ट्रिक्ट बार पिंडी का, जिस फुल कोर्ट का, जिसने 21वीं तरमीम को अपहोल्ड किया था, सुप्रीम कोर्ट ने कहा था मिलिट्री कोर्ट्स में हम लोग उसमें खिलाफ थे, हम लोग माइनॉरिटी में चले गए थे एज लॉयर्स, हमारी पिटीशंस रिजेक्ट हो गई थी अक्सरियती फैसले से। उसके अंदर एक बात आप पढ़ें, उसके अंदर एक पैराग्राफ है कि जुडिशल कमीशन में कोई ऐसी तब्दीली 175A में नहीं की जाएगी जिससे जुडिशरी को, जजेस को या जुडिशरी को उसके अंदर माइनॉरिटी कर दिया जाए। आप पढ़ लें वो 17 मेंबर बेंच का फैसला, अगर आप चाहते हैं मैं आप उसको रेलेवेंट पैरा भी आपको बता दूंगा। इसके अंदर क्या हुआ है कि जुडिशल कमीशन के जो कंपोजिशन हुआ है उसमें एग्जीक्यूटिव की पावर हो गई ज्यादा। अब वो अपनी, आप देखें चीफ जस्टिस वगैरह ज्यादातर लोग हमेशा माइनॉरिटी में चले जाते हैं। अब इस वक्त ये हाल है कि चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान, ही इज द चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान, एक कॉन्स्टिट्यूशनल केस वो नहीं सुन सकते। सीनियर 3 जजेस जो है हमारे इस मुल्क के, वो कॉन्स्टिट्यूशनल केसेस नहीं सुन सकते क्योंकि पॉलिटिकल पार्टीज नहीं चाहती, जो मेजॉरिटी में है, कि वो कॉन्स्टिट्यूशनल बेंच का हिस्सा हो। तो अब तो ये देखिए, ये बातें मैं आपसे कह रहा हूं कि ये चीजें जो हुई हैं इससे जुडिशरी में, फिर जजों की अपॉइंटमेंट जिस तरह से हो रही है। अब आपको शिकायत थी कि जजेस के चेंबर फेलोज और ये जज बनते थे, अब क्या हो रहा है सर? अब लोग जो पॉलिटिकल लोग हैं जिनके चेंबर से, उनके लोग नहीं बन रहे जजेस उनके चेंबर से। मैं आप चाहते तो लिस्ट दे सकता हूँ, आप खुद का आपको मालूम है, आप मुझसे सीनियर काउंसिल है और माशाल्लाह आपको मुझसे ज्यादा इल्म है इन चीजों का। तो आप ये देखिए ना, ये चीजों की बात कर रहा हूँ कि ये जुबैरी साहब की बात पे शॉर्ट रिस्पॉन्ड कीजिएगा कामरान साहब। क्या वो तकसीम वसी हो गई है, उसमें पार्टियां भी हिस्सेदार हो गई है ना।
हमने ये समझा था कि जजों को जो है ना, जजों को अगर मिनॉरिटी में ले जाएंगे और साथ पार्लियामान को या इन दोनों कमेटी, इस कमीशन को और कमेटी को मर्ज कर देंगे तो उसके अच्छे नताइज निकलेंगे। और साथ सीओडी हमारे सामने था, वो था। और ये जो कह रहे हैं ना कि अब चीफ जस्टिस नहीं सुन सकते, वो भी हमने जो ना, जो जेयूआई का जो असल उसमें वो था कि सीओडी की रोशनी में हमने कहा था कि 5 सीनियर तरीन जजेस को जो है ना, वो आप कॉन्स्टिट्यूशनल मैटर्स जो है ना सुनने के लिए इसी में वो कर दीजिए। उसमें फिर ये तजवीज आ गई, पीपल्स पार्टी की तजवीज थी कि नहीं, हर सूबे से लोग होने चाहिए। अब जब आप किसी छोटे सूबे की तरफ से बैठे हो और छोटे सूबे को रिप्रेजेंट कर रहे हो और अगर आपके सूबे की मफाद की बात हो तो वहां फिर आप फिर डिफेंसिव हो जाते हैं। आप कह रहे हैं कि ये तो हमारे मफाद की बात है और अगर आपने वापस अपने सूबे में भी आना होता है। यानी इस सूबे के मफादात के एतबार से वो सिफारिशात जो तरतीब दी गई थी उस वक्त की जरूरत थी, वो दे दी गई हैं, और अगर उसके ऊपर कोई ग्रीवेंसेस हैं तो बैठ के उसके ऊपर बातचीत की जा सकती है। बहुत शुक्रिया कामरान मुर्तज़ा साहब, आबिद ज़ुबैरी साहब इस हवाले से अपना वक्त देने के लिए। नाज़रीन, प्रोग्राम का वक्त खत्म हो जाता है, मुझे मेज़बान यासिर रशीद को दीजिए इजाज़त। आपसे मुलाकात होगी कल के रोज़। अपना बहुत सा ख्याल रखिएगा। अल्लाह ने के बाद।